فرما، حادثوں کی شدت سے محفوظ فرما، پروردگار عالم ہمیں اپنی رضا عطا فرما، اللہ ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما، اللہ بہت سارے لوگوں نے خط لکھے، فون کیے، میسج کیے، یہ توقعات رکھتے ہیں، اللہ سب کی نیک مرادوں کو پورا فرما، اللہ حضرت مختار مین شاہ صاحب جو سید باب شہن شاہ رحمت اللہ علیہ کے خلیفہ تھے، اللہ وہ اللہ کو پیارے ہو چکے، اللہ مغفرت فرما، ان کو اپنے قرب کے اعلیٰ ترین درجات ادا فرما، ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما، پروردگار عالم اس اجتماع کو شرف قبولیت عطا فرما، اللہ جو لوگ جو مرادیں دن میں لے کے آئے ہیں اللہ سب کی نیک مرادوں کو پورا فرما، پروردگار عالم بنی اسرائیل کا بندہ جو 100 بندوں کا قاتل تھا وہ اللہ والوں کی بستی کی طرف چلا تھا، ابھی راستے میں تھا موت آ گئی، آپ نے اس کی بخشش کر دی، اے اللہ ہم تو ایک اللہ والے کی بستی میں پہنچ چکے، اور اس سے پہلے کے لوگ ہماری نماز جنازہ پڑھے، اللہ میں نماز کی حضوری نصیب فرما، سجدے کا سرور نصیب فرما، قرآن پاک پڑھنے کا لطف نصیب فرما، اے اللہ اپنی رحمتوں کا معاملہ فرما، پروردگار عالم درگزر کا معاملہ فرما، اے اللہ ہمارے گناہوں کو نہ دیکھیے، اپنے کرم کو دیکھیے، اپنی کبریائی اور عظمت کو دیکھیے، اے اللہ آپ کی رحمت کے سامنے ہمارے گناہ کوئی حیثیت نہیں رکھتے، اے اللہ ان گناہوں کو معاف کر دیجیے، آپ اگر چاہیں تو ان کو نیکیوں میں بھی تبدیل فرما سکتے ہیں، اللہ ہم پر رحمت کی نظر کر دیجیے، ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما لیجیے، کریم آقا آپ نے اپنے 2 انبیاء کو فرعون کے پاس بھیجا اور انہیں کہا فقولا لہ قولا لینا، جاؤ اور فرعون کے ساتھ نرمی کی گفتگو کرنا، پہلا وہ فرعون جو ان ربکم الاعلیٰ کا دعویٰ کرتا تھا، اگر آپ اس کے ساتھ نرمی کا سلوک کرنے کا حکم فرماتے ہیں، اللہ یہ جتنا مجمع آپ کے سامنے یہاں موجود ہے، اللہ یہ سجدے میں سر رکھ کے روزانہ سبحان ربی الاعلیٰ کی اقرار کرتے ہیں، اللہ آپ ہمارے ساتھ نرمی کا معاملہ کر دیجیے، پہلا درگزر کا معاملہ کر دیجیے، ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجیے، یہاں سے بخشے بخشائے ہمیں واپس لوٹا دیجیے، ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما، اللہ اس اجتماع کے نکال میں جن لوگوں نے کوشش کی اس کی اپروول لینے کے لیے، یہ جن افسران نے کوشش کی اس کی اپروول دینے کے لیے، پہلا سب کی نیک مرادوں کو پورا فرما، اور اللہ ان کو ان کی امیدوں سے بڑھ کر اجر بدلا عطا فرما، پروردگار عالم جو خدمت کی جواب مہمانوں کی خدمت میں دن رات لگے ہوئے ہیں، اللہ ان کی خدمت کو قبول فرما، اللہ ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے عبادت سے جنت ملتی ہے، خدمت سے خدا ملتا ہے، اللہ خدمت کی اس جماعت کو اپنا وصل عطا فرما، اپنا قرب عطا فرما، اپنی رضا عطا فرما، ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما، پروردگار عالم حضرت شاہ صاحب کی زندگی میں مزید برکتیں عطا فرما، اللہ جس طرح انہوں نے خانقاہ کو 4 چاند لگا دیے، اللہ ہم ان کی اولاد کو بھی اس مقصد کے لیے قبول فرما، اور اس نسبت کا فیض ان کی نسلوں میں آگے بڑھا، اللہ اب سے لے کے قیامت تک جتنی نیک روحیں آنے والی ہیں، اللہ ان سب کو ان کی آنے والی نسلوں میں پیدا فرما، ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما، اللہ مسرات بھی دعاؤں کے لیے آمین کہہ رہی ہیں، اللہ سب کی نیک مرادیں پوری فرما، اللہ آپ نے عورت کو جو عزت بخشی ہے، ہم نے دنیا میں دیکھا ہے عورت چل کے آ جائے لوگ تو قتل کے مقدمے بھی معاف کر دیتے ہیں، بڑے بڑے جھگڑے ختم کر دیتے ہیں، اللہ یہ اللہ کی آپ کی دنیا آپ کے در پر امیدیں لے کر آئی بیٹھی ہیں، اللہ آپ بھی ان پر قرض کھا لیجیے اور ان کے اکشاتوں کو قبول کر لیجیے اور ان کی مرادوں کو پورا کر دیجیے، اللہ یہ جائیں تو کہاں جائیں، اپنے دل کی ہم کس کے سامنے جا کر سنائیں، آپ ان دلوں کے بھیج جاننے والے ہیں، اللہ ان کی دل کے غم کو آپ ہی جانتے ہیں، پہلا دل کے غموں کو ختم کر دیجیے اور اپنا غم عطا فرما دیجیے، نیکی تقویٰ کی زندگی عطا فرما دیجیے، اولادوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیجیے، ہمارے گھروں کو دین کے ساتھ آباد فرما دیجیے، پہلے سے جانے کھلنے کے دور میں ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، اللہ ہم نے دیکھا ہے چھوٹا بچہ اپنی چیز کی حفاظت نہیں کر سکتا، وہ اپنے بڑوں کے پاس امانت رکھوا دیتا ہے، پہلا
یہ ایمان بڑا قیمتی ہے، ہم اس کی حفاظت نہیں کر سکیں گے، ہم آپ کے پاس امانت رکھتے ہیں۔ پہلا جب دنیا سے جانے کا وقت ہو، پہلا پہلے ہم سے راضی ہونا، پھر ایمان کے ساتھ جانے کی توفیق عطا فرما دینا۔ پہلا پہلے راضی ہونا، پھر ہمیں ایمان کے ساتھ دنیا سے جانے کی توفیق عطا فرما دینا۔ پہلا ہمیں قیامت کے دن اپنے عظیم کرم کے سامنے سرخرو فرمانا، ان کے آپ موضوع کو سکتا جام عطا فرمانا، ان کے جھنڈے کے نیچے حاضری کی توفیق عطا فرمانا، اور جنت میں ان کے قدموں میں جگہ عطا فرمانا۔ ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما۔ اے اللہ، جس بچے بچیوں کا نکاح ہوا، اللہ ان والدین کو نیکیوں بری زندگی عطا فرما، بری نظر سے محفوظ فرما، بری اثر سے محفوظ فرما، جادوٹونے سے محفوظ فرما، حادثوں کی حضرت سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، جو محبتیں آپ نے آدم علیہ السلام اور حوا کے دل میں عطا فرمائی، ویسی محبتیں ان کے دل میں عطا فرما۔ اے اللہ، جو محبتیں آپ نے ابراہیم علیہ السلام اور ہم حاجہ کے دل میں عطا فرمائی، ویسی محبتیں ان کے بھی دلوں میں عطا فرما۔ پہلا جو محبتیں آپ کے نبی علیہ السلام اور ہم صدیق اللہ کے دل میں عطا فرمائی، اللہ ویسی محبتیں ان کے بھی دل میں عطا فرما۔ پہلا ان کو خیر کے اوپر جمع فرما، ایک دوسرے کے شر سے محفوظ فرما، ایک دوسرے کی قدردانی کی توفیق عطا فرما، اور اس نکاح کو دونوں طرف کے والدین کے لیے خوشیوں کا سبب بنا، عزتوں کا سبب بنا۔ پہلا اس میں بہت سارے نوجوان ہیں، ان کو بھی نیک دیندار رشتے عطا فرما، ماں باپ کے لیے ان کے فرض ادا کرنے آسان فرما۔ اللہ ہمارے اس پیارے ملک کی حفاظت فرما، یہ ہمارا پیارا ملک بحرانوں کا شکار ہے، اللہ ہمیں بحرانوں سے نجات عطا فرما۔ اللہ مہنگائی کے عذاب سے ہمیں محفوظ فرما، ہمارے حکمرانوں کو وقت کے مناسب اچھے فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ فوج پاکستان کی حفاظت فرما، ان کو کفر کے سامنے بنیاد مضبوط بننے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، مدارس عربیہ کی حفاظت فرما، دعوت تبلیغ کے کام کی حفاظت فرما، جہاں اللہ لوکی اور خانقاہوں کی حفاظت فرما، اقامت دین کی کوششوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما۔ اے اللہ، میں بار بار اپنے گھر کا دیدار عطا فرما، اپنے امیر سنگ در کی حاضری قبولیت والی بار بار عطا فرما، ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما۔ پہلا جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، یہ کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے، سب کی نیک مرادوں کو پورا فرما، اور اس اجتماع سے اللہ سب کو خوشیوں کے ساتھ بخشے بخشائے اپنے گھروں میں واپس لوٹا۔ پہلا رمضان شریف آنے والا ہے، ہمارے لیے شعبان میں برکت ادا فرما، اور بقریت ہمیں رمضان تک پہنچا، اور رمضان کو بھرپور عبادت کے ساتھ گزارنے کی توفیق ادا فرما۔ پہلا آپ نے فرمایا، یا ایھا الناس انتم الفقراء، اے انسانوں تم سب کے سب فقیر ہو۔ پہلا اب آپ کے حکم کے مطابق ہم تو فقیر ہیں، مگر آپ نے یہ بھی فرمایا، انما الصدقات للفقراء، صدقات تو فقیروں کا حصہ ہوتا ہے۔ پہلا جب ہم فقیر ہیں اور صدقات فقیروں کے لیے ہوتے ہیں، اللہ میں اپنی رحیمی کا صدقہ دے دیجیے، اپنی کریمی کا صدقہ دے دیجیے، اپنی ستاری کا صدقہ دے دیجیے، اپنی غفاری کا صدقہ دے دیجیے۔ پہلا ہمارے اوپر رحمت کی نظر فرما دیجیے۔ پہلا ہم نے دیکھا ہے، امیر لوگ رمضان میں آ کر غریبوں پر بڑی بڑی رقمیں خرچ کر دیتے ہیں، ان کو گفٹ پیک دے دیتے ہیں رمضان کے لیے۔ اللہ، ہم اپنے عملوں میں اس کے حساب سے جنت میں جانے کے اہل نہیں، لیکن اگر آپ جنت کا فیصلہ فرما دیں تو ہم مسلم بھی وہاں پہنچ جائیں گے۔ اللہ، ہمیں اپنی رحمت سے جنت عطا فرما دیجیے اور جہنم سے ہمیں بچا لیجیے، ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول کروا لیجیے۔ اے اللہ، ہم نے اپنی اوقات کے بقدر مانگا، مگر تو ہمیں اپنی شان کے بقدر عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا انك انت التواب الرحيم۔ صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔